बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हजूर बख्श और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम लापता अफराद जैसे इश्यूज़ पे बात करेंगे, उनके इर्द गिर्द जो भी क्या सराहियाँ होती हैं उनके बारे में बात करेंगे और जानना चाहेंगे कि ये प्रोपेगेंडा बलूचिस्तान में कैसे प्रिवेल होता है और किस तरीके से उसको प्रोपोगेट किया जाता है। इस सिलसिले में बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है अदनान सलीम। उनसे बात करते हैं। अदनान, खुशामदीद। वेलकम। अदनान, सबसे पहले तो आप बताएं, ये फितरतुनिस्तान के पास कौन सा ऐसा मशीन है कि लोग लापता हो जाते हैं पहले और बाद में वही लोग दहशतगर्द बन के आ जाते हैं? आप क्या समझते हैं, उनका ये प्रोपेगेंडा भी एक्सपोज हो गया? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं समझता भी हूँ, हजूर बख्श पूरी दुनिया जानती है, बल्कि पूरी इंसानियत जानती है कि कोई भी बच्चा अपने माँ की पेट से, अपने माँ की गोद से वो दहशतगर्द बनकर जन्म नहीं लेता। कोई भी बलोच नौजवान अपने माँ की पेट से वो बलूचिस्तान, पंजाब और पंजाबी दुश्मन बनकर इस दुनिया में नहीं आता। कोई भी बलोच नौजवान, बलोच बच्चा अपने माँ की गोद से, अपने माँ की पेट से फौज, मुल्क, कौम, रियासत का दुश्मन बनकर अपनी आंखें इस दुनिया में नहीं खोलता। बल्कि बलूचिस्तान के मासूम नौजवानों को, बलूचिस्तान के इन छोटे बच्चों को जो जवानी के परवान चढ़ रहे होते हैं, जो अपनी माओ के, अपने बहनों के, अपने भाइयों के, अपने ख़ानदान वालों के, अपने आबा व अजदाद के उम्मीदों के किरण है और अपने मुस्तकबिल को संवारने के एक रास्ते पर गामजन होते हैं, तो इन नौजवानों को, इन बच्चों को दहशतगर्द महरंग लांगो जैसी औरतें, दहशतगर्द समीदीन जैसी औरतें, दहशतगर्द ईमान मजारी जैसी दहशतगर्दाना सोच रखने वाली औरतें दहशतगर्द बनाती हैं। वो लोग इनको मेंटली तौर पे ट्रैप करते हैं, वो लोग इनकी सहनसाजी करते हैं, ये लोग उनको एहसास कमतरी में मुब्तला करते हैं, ये लोग इनको एहसास महरूमी में मुब्तला करते हैं, ये लोग मुल्क, कौम, फौज और रियासत के खिलाफ इनको झूठी मनगढ़ंत कहानियाँ सुनाते हैं। इनको दहशतगर्दाना ग्रोहों में, पहाड़ों में जो मौजूद है, वहाँ पे जो बुज़दिलाना कार्रवाइयों में मसरूफ़ अमल है, उनमें ये लोग इनको भर्ती कराते हैं। और फिर ये लोग क्या करते हैं कि अपने इस दरिंदगी से भरी हुई हरकत के लिए, अपनी ये दहशतगर्दी की हरकत के लिए, ये नौजवानों को दहशतगर्द बनाने के लिए अपने बैरून मुल्क आबाद जो इनके हैंडलर्स हैं, इनके सपोर्टर्स हैं, इनके आकाएँ हैं, ये लोग उनसे तनख्वाह भी हसूल करते हैं। ये लोग अपनी इस बेशर्मी से भरी हुई हरकत के लिए पैसा वसूल करते हैं। और जब ये बलूचिस्तान के नौजवानों सौदागरी करते हैं, उन्हीं पैसों से ये लोग अपने घरों का चूल्हा जलाते हैं, उन्हीं पैसों से ये लोग माल, दौलत, घर, जेवर, जवाहरात, गाड़ियाँ, मकानात बनाते हैं। इनको शर्म नहीं आती। जब बलूचिस्तान के नौजवान ट्रैप हो जाते हैं, जब बलूचिस्तान के नौजवान पहाड़ों में जाते हैं, फिर BLA की दहशतगर्द तंजीमें इन्हीं BYC की दहशतगर्द औरतों के निशाने पर, इन्हीं के इशारों पर, इन्हीं की गाइडेंस पर इनको दहशतगर्दी कराती है। BLA की दहशतगर्द औरतें, BYC की जो दहशतगर्द औरतें हैं, ये BLA को गाइडेंस देती है, ये BLA को रास्ता दिखाती है कि अब आपने फलाह इदारे में जाकर फलाह उस्ताद को हुब्बुल वतनी की दर्स देने की बुनियाद पर शहीद करना है, अब आपने फलाह सड़क पर जाकर फलाह मुहिब वतन बलोच नौजवान को शहीद करना है। फिर ये लोग इन्हीं मासूम नौजवानों को दहशतगर्दी में इस्तेमाल करते हैं। फिर अफवाज पाकिस्तान के बेटे, जो हमारी इज्जतों के, जो हमारी नज़रिए के, जो हमारी पहचान के, जो हमारी कौम के मुहाफिज हैं, वो जब हमारी हिफाजत करते हैं, इनको जहन्नम वासिल करते हैं। फिर ये जो BLA की दहशतगर्द सियासी तंजीम BYC है, ये लोग इन्हीं बेचारों से इजहार ताल्लुकी का ऐलान करते हैं। फिर ये लोग इन्हीं मासूम नौजवानों से अपना मुंह मोड़ लेते हैं। फिर ये इनको नहीं जानते, जबकि BLA के दहशतगर्द इनको शहीद करार देकर पूरी दुनिया से मजीद फंडिंग करते हैं। बिल्कुल, मैं समझता हूँ आज BLA की दहशतगर्दी के साथ साथ, इनकी झूठी आज़ादी की तहरीक के साथ साथ, इनकी झूठी इंसानी हकूक की तहरीक के साथ साथ, इनका जो झूठा मिसिंग पर्सन्स का बयानिया है वो तो दफन हो चुका है, लेकिन उसके साथ साथ दहशतगर्द महरंग लांगो, दहशतगर्द समीदीन और ईमान मजारी जैसी दहशतगर्दाना सोच रखने वाली दहशतगर्दों की सहूलतकार औरत भी वो पूरी दुनिया में बुरी तरह से एक्सपोज हो चुके हैं कि लोग किस तरह अपने ज़ाती मुफादात के लिए, अपनी ज़ाती ख्वाहिशात के लिए, अपने मकानात के लिए, अपने घरों के चूल्हों को जलाने के लिए बलोच नौजवानों को इस्तेमाल करते हैं, बलोच नौजवानों की सौदागरी करते हैं, बलोच नौजवानों की मुस्तकबिलों को तबाह व बर्बाद करते हैं। अदनान, भी देखा जाए एक्सपोज तो हो गए। अभी करीम जान बलोच एक शख्स थे जिनको इन्होंने लापता करार दिया, बाद में वही एक दहशतगर्दाना हमले में मारे गए। दूसरी तरफ अभी हालिया जो ऑपरेशन बाम था, नाम नेहाद इनका, उसमें भी ये पहले एक हारून का नाम ले रहे थे, हारून बलोच, वो लापता है। अभी देखा गया इसी ऑपरेशन में वो भी मारा गया। तो ये एक ऐसा
क्या آپ اس کو سمجھتے ہیں جو بندے جن کو یہ لاپتہ کرا دیتے ہیں بعد میں وہی بندے دہشت گرد بن کے اور ایسے ہی کسی عام معصوم لوگوں کو مارتے ہوئے پائے جاتے ہیں، اور بعد میں ابھی یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ ہارون کوئی اور تھا اور یہ ہارون کوئی اور ہے؟ یہ کیسا اتفاق ہے بھائی؟ کیا آپ ایک ہی نام کے دو بندے ہیں، ایک مارا گیا ایک لاپتہ ہے ابھی تک؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ دیکھیں یہ جو BYC کی دہشت گرد عورتیں ہیں، ایک طرف یہ ریاست پاکستان کو خوب اپنے مطلب کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ ریاست پاکستان سے خوب فائدے اٹھاتے ہیں، ریاست پاکستان کے وظائف پر تعلیم حاصل کرتے ہیں، یہ ریاست پاکستان کی نوکریوں سے اپنے گھروں کا چولہا جلاتے ہیں، یہ ریاست پاکستان کو خوب استعمال کرتی ہیں، پھر یہ لوگ اتنا گر جاتے ہیں کہ یہ ریاست پاکستان کے خلاف ایک مخالف ایجنڈے پر کام کر رہے ہوتے ہیں، یہ اس پر تعینات ہو جاتے ہیں، ریاست پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ اگر ایک بندہ نسلی ہو، ایک بندہ غیرتی ہو اور اصلی بلوچ ہو، اگر آپ مشکل وقت میں اسے ایک گلاس پانی کا بھی دے دو تو وہ پوری زندگی وہ دیا گیا ایک گلاس کا پانی یاد رکھے گا۔ لیکن ان عورتوں کو ریاست پاکستان نے تعلیم دی، ان عورتوں کو ریاست پاکستان نے تمام حقوق دیے، لیکن انہوں نے کیا صلہ دیا؟ دہشت گردی، دہشت گردوں کی مائیں بن گئی، دہشت گردوں کی بہنیں بن گئی، دہشت گردوں کے ایجنڈے پر کامزن ہو گئی۔ آج سوشل میڈیا کا دور ہے، آج چھوٹی سی چھوٹی تصویر پوری دنیا میں وائرل ہو جاتی ہے، آج چھوٹی سی چھوٹی بات پوری دنیا میں وائرل ہو جاتی ہے۔ آج یہ لوگ اس حد تک گر رہے ہیں کہ لوگ اس طرح شفاف طریقے سے جھوٹ بول رہے ہیں۔ ان سے میرا سوال ہے کہ اگر وہ ہارون بلوچ کوئی اور تھا، یہ ہارون بلوچ کوئی اور ہے، تو آپ چند دن پہلے اس ہارون بلوچ کے لاپتہ ہونے کی ڈونک پوری دنیا میں کیوں رچا رہے تھے؟ آپ پوری دنیا کو کیوں بتا رہے تھے کہ یہ لاپتہ ہوا ہے؟ آج جب یہ بزدلانہ اپنے دہشت گردانہ حرکتوں میں جہنم واصل ہوا تو آج آپ اس سے منہ موڑ رہے ہو، آج آپ اس کے ساتھ اظہار لا تعلقی کر رہے ہو۔ آج یہ میں اسے بالکل بھی اتفاق نہیں سمجھتا۔ جب چہرے بھی ایک جیسے ہوں، جب ان کی تصویریں بھی ایک جیسے ہو، جب نام بھی ایک جیسے ہو، تو یہ بالکل بھی اتفاق نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ ان کا بہت پرانا طریقہ واردات ہے، یہ ان کی سوچی سمجھی سازش ہے۔ لیکن اب ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کی عوام تو لوگوں کو پہچان چکی ہے، بلوچستان کا عوام تم سے آج سوال کرتا ہے کہ اگر ہارون بلوچ یا یہ باقی ان کے ذیشان ظہیر بلوچ یا باقی جتنے بھی ان کے دہشت گرد ہیں جو نام نہتے ہیں، یہ اگر پرامن ہے تو یہ انہوں نے ہتھیار کیوں اٹھائے؟ اگر یہ معصوم تھے تو یہ پہاڑوں پر کیوں گئے؟ لیکن اب ان کو کہتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے، ہم بلوچستان کے نوجوان اب ہم کھل کر سچ بول رہے ہیں، ہم اب کھل کر تمہیں بے نقاب کر رہے ہیں۔ لیکن آج BLA کے دہشت گردوں کے ساتھ ساتھ میں ان کی تمام سیاسی پروکسیوں کو بھی کہتا ہوں کہ اب ہم اپنے ہر شہید کے لہو کی قربانی کا بدلہ تم سب سے لیں گے۔ ہم صرف تمہارے دہشت گردوں کو جہنم واصل کر کے بدلہ نہیں لیں گے، بلکہ ہم تمام سیاسی پروکسیوں کو پوری دنیا میں ذلیل و رسوا کر کے بے نقاب کریں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ کچھ 2-3 لوگ ہیں، ایسے لاتعداد لوگ ہیں جن کا نام انہوں نے پہلے تو لاپتہ افراد میں جوڑا، بعد میں وہ پھر دہشت گردانہ حملوں میں مارے گئے اور وہ دہشت گرد ہی تھے۔ تو دیکھو عبد الودود ہو گئے، شاداب بلوچ ہو گئے، یا پھر نعیم صادق زئی ہو گئے، ایسے بہت سارے نام ہیں۔ ابھی دیکھا جائے بلوچ جو خواتین ہیں ان کو بھی خودکش بمبار بنایا جا رہا ہے۔ یہ کیا ان کا مقصد اس کے پیچھے؟ حالانکہ جو کہ ان کے علاقہ کار ہیں جو بیر بیٹھ کے سو کارڈ ان کے ریپرزنٹیٹیو بنے پھرتے ہیں، برہمدہ بگٹی ہو گئے، ہربیار مری ہو گئے، یا پھر اللہ نظر جیسے کردار ہو گئے، وہ خود تو عیشی سے زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ مر کون رہے؟ ایک عام بلوچ مر رہا ہے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ ان کی کون سی آزادی کی جنگ ہے جس میں صرف بلوچستان کے طالب علموں کے حصے میں، بلوچستان کے بیٹوں کے حصے میں شہادت آ رہی ہے، یا بلوچستان کے جو بچوں کو یہ لوگ دہشت گرد بناتے ہیں ان کے حصے میں صرف جہنم وصولی ہو رہی ہے۔ یہ ان کی کون سی نام نہاد آزادی کی جنگ ہے جس میں بلوچستان کے لڑکے صرف مر رہے ہیں، صرف کٹ رہے ہیں، صرف جل رہے ہیں، صرف اس دنیا سے جا رہے ہیں؟ لیکن اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو یہی BLA کے دہشت گرد پہاڑوں میں چھپے ہوئے ہیں، یہی بزدلانہ اپنی حرکتوں میں وہاں مصروف عمل ہے۔ اگر ہم برامداغ بگٹی کی بات کریں، ہم ہربیار مری کی بات کریں، ہم میریار بلوچ جیسے مفرور بگوڑے اور بے غیرت کی بات کریں جو اپنے مٹی کے، اپنے نسل کے، اپنے پہچان کے، اپنے مادری زبان کے غدار نکلے، آج وہ یورپ میں وہاں عیش و راحت کی پرسکون زندگی گزار رہے ہیں۔ لیکن ان کی درندگی کا اندازہ آپ یہاں سے لگائیں، یہ روزانہ کی بنیاد پر ان کی BYC جیسی دہشت گرد تنظیم، سیاسی تنظیم جسے یہ لوگ کہتے ہیں، وہ لوگوں کو ٹریپ کرتی ہے، اس کی ذہن سازی کرتی ہے اور پہاڑوں میں ان کے دہشت گردانہ کیمپوں میں دھکیلتی ہے، دہشت گرد گروہوں کا حصہ بناتی ہے۔ لیکن دوسری طرف ان کی کمزرفی کو ہم دیکھیں، ان کی ستم ظرفی کو دیکھیں کہ آج یہ لوگ بلوچستان کی ماؤں کو بھی بخش نہیں رہے، آج یہ بلوچستان کی پڑھی لکھی بیٹیوں کو بھی اپنی درندگی کا نشانہ بنا رہے ہیں، آج یہ ان کو بھی خودکش بمبار بنا رہے ہیں۔
یہ لوگ ماں کی مقدس جیسے رشتے کو بھی معاف نہیں کر رہے ہیں. آج بلوچستان کی ماؤں کو یہ لوگ نفرت اور دہشت گردی کا استعارے میں تبدیل کر کے یہ لوگ ان کو بھی بم اور بارود تما رہے ہیں. تو بلوچستان کے نوجوانوں کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جو ان کی جنگ ہے, یہ جو ان کی نام نہاد آزادی کی تحریک ہے, یہ ہماری حقوق کی جنگ نہیں ہے, یہ ہماری آزادی کی تحریک نہیں ہے. ہم الحمدللہ آج سے 75 سال پہلے آزاد ہو چکے ہیں, ہم ایک آزاد فضا میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں. یہ جو جنگ ہے ان کے یہ مفادات کی جنگ ہے, یہ ان کی ذاتیات کی جنگ ہے, یہ ان کی یورپ کی ویزوں کی جنگ ہے, یہ ان کی مال اور دولت کی جنگ ہے, یہ بھارت کے ٹکوں کی جنگ ہے, یہ ڈالروں کی جنگ ہے. تو اب ہم انشاءاللہ ان کو اس جنگ میں ناکام بنائیں گے اور ہم بلوچستان کے نوجوانوں کو بتائیں گے کہ یہ لوگ بلوچستان کے اور بلوچ نسل کے, بلوچ پہچان کے اصل دشمن ہیں, اور یہ بلوچ کے پہچان کو, بلوچ کی نسلوں کو مسخ کرنے کے کا ایک جو دہشت گردانہ مشن ہے, یہ لوگ اس کے حصے ہیں. عدنان, آپ خود نوجوان ہیں, سوشل میڈیا یوز کرتے ہوں گے. سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کو زیادہ ایز اے ٹول یوز کیا جا رہا ہے ایسے پروپیگنڈے کے لیے, اسپیشلی بلوچستان میں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کا جو طریقہ واردات ہے سوشل میڈیا پر کیسا ہے, کیا ہے؟ دیکھیں, یہ جو فطرت الہندوستان کے تمام فتنہ باز ہے, یہ جو گو ماتا کے پجارین ہیں, گو متر پینے والے فتنہ باز ہے, یہ خود کو بڑے چالاک اور سمارٹ سمجھتے ہیں, لیکن یہ ان کی بھول ہے. یہ لوگ سوشل میڈیا پر کیا کرتے ہیں, سب سے پہلے یہ پاکستان کے محب وطن بیٹوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, یہ بلوچستانیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, یہ براق ڈیجیٹل کے تمام شیروں کو اور شیرنیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں. پھر یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ لوگ اس حد تک گر جاتے ہیں کہ یہ ہمارے اسلامی ناموں کے ساتھ گندی گندی الفاظ لکھتے ہیں, یہ ہمارے ناموں کو بگاڑتے ہیں. کبھی یہ لوگ ہمارے چہروں کو بگاڑنے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی یہ لوگ ہمارے چہروں کی تصویروں کو اٹھا کر AI جنریٹڈ ویڈیوز میں کنورٹ کر کے پوری دنیا کو کہتے ہیں کہ ہم BLA کے بزدل دہشت گرد کس حد تک گرتے ہیں, ہم کتنے بے غیرت ہیں, ہم کتنے بزدل ہیں. دوسری طرف یہ ہماری خواتین کو ہراس کرتے ہیں. یہ لوگ ڈفرینٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر, انسٹاگرام پر, ٹویٹر پر, فیس بک پر براق ڈیجیٹل کی ہماری جو مائیں ہیں, ہماری بہنیں ہیں, ان کو گندی گندی میسیجز کرتے ہیں. یہ لوگ ہماری براق ڈیجیٹل کی جو شیرنیاں ہیں, مروہ ہے, تانیہ ہے, سلمہ ہے اور پاکیزہ ہے, باقی جتنی بھی ہماری بہنیں ہیں, یہ ان کی چہروں کی تصویروں کو اٹھا کر AI جنریٹڈ ویڈیوز میں کنورٹ کر کے پوری دنیا کو بتاتے ہیں کہ یہ لوگ BLA کے تمام سہولت کار اور تمام حمایتی کس قدر غلیظ انسان ہے. یہ لوگ, ان کی کتنی غلاظت سے بھری ہوئی ایک ماضی ہے, کتنی غلاظت سے بھری ہوئی ان کی ایک بیک گراؤنڈ ہے. دوسری طرف آج ہمارے جو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں, ہمارے فیس بک اکاؤنٹس ہیں, یا ہمارے دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں جس پر ہم ہماری جو روزمرہ کی تمام ہماری معلومات ہوتی ہیں یا ہماری زندگی سے جڑی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں جنہیں ہم نشر کرتے ہیں, جنہیں ہم شائع کرتے ہیں, جو ہم اپنے چاہنے والے لوگوں کو دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں, یہ لوگ وہ ہماری تمام معلومات وہاں سے اٹھا کر اپنے بھارت کی دہشت گرد ریاست سے چلنے والی جو اکاؤنٹس ہیں جو کہ ناپاک براق ڈیجیٹل کے خلاف یہ لوگ بات کرتے ہیں, جو ان کے ناپاک وہاں سے اکاؤنٹس چلتے ہیں, جو کہ بلوچستان فیکٹس اور باہوت اور فاطمہ بلوچ کے نام سے چند جعلی اکاؤنٹس ہیں جنہیں بھارت سے میجر ارجن شکلا اور دیپک نیکی جیسے دہشت گرد چلاتے ہیں. یہ لوگ وہاں پہ پیسٹ کر کے کہتے ہیں کہ ہم بڑے ان کے خلاف تحقیق کر رہے ہیں. بغیرتو, اصل میں ہم نے تحقیق تو تمہارے خلاف کی ہے کہ تم لوگ صرف نام نہاد بلوچی اکاؤنٹس ہو جو کہ ہندوستان کی دہشت گرد ریاست سے وہاں سے چل رہے ہو, وہاں سے تمہیں مانیٹر کیا جا رہا ہے, وہاں سے تمہیں چلایا جا رہا ہے. ان میں اتنی ہمت اور غیرت نہیں ہے کہ یہ لوگ چند روز پہلے جن کو مسنگ پرسنز ڈکلیئر کرتے ہیں, مسنگ پرسنز پکارتے ہیں اور دنیا کو کہتے ہیں کہ یہ مسنگ ہو گئے, لیکن چند دن بعد جب ان کی لاشیں ملتی ہیں, جب ان کی گلی اور سڑی ہوئی چہرے پہاڑوں سے ملتے ہیں, جب یہ جہنم واصل ہوتے ہیں, تو یہ لوگ ان کو اظہار تعلقی ان سے کرتے ہیں, ان کو بھی اپناتے نہیں ہیں, ان کو بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے. آج تک براق ڈیجیٹل کے تمام شیروں نے یا شیرنیوں نے ان کو جتنا بھی ایکسپوز کیا ہے, جو بھی باتیں ہم نے کی ہیں, ان کو جس طرح ہم نے جس انداز میں بے نقاب کیا ہے, انہوں نے آج تک کسی بھی محاذ پر ہمیں غلط ثابت کیا ہے نہیں, کیونکہ ہم حق اور سچ پر ہیں. ان کے پاس نہ کوئی دلیل ہے نہ دلائل ہے. آج خدا نہ خواستہ اس طرح جس طرح میں سوشل میڈیا پر بیٹھ کر ان کی دہشت گردی کو ثابت کر رہا ہوں, ان کو دہشت گرد سرعام پکار رہا ہوں, اگر خدا نہ خواستہ اس طرح کوئی سوشل میڈیا پر بیٹھ کر مجھے دہشت گرد کہتا تو میں اسی ملک کی عدالتوں میں گھسیٹتا, میں اپنی دلیل سے, اپنے دلائل سے خود کو پرہمن ثابت کر کے ان کو غلط ثابت کرتا. لیکن ان میں اتنی ہمت اور غیرت نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس کوئی مٹیریل نہیں ہے کہ یہ خود کو پرہمن ثابت کرے. یہ دہشت گرد ہے. اب یہ پریشان ہے کہ یہ بلوچستان کے چھوٹے چھوٹے نوجوان ہمیں کس طرح سے بے نقاب کر رہے ہیں. ہم ان کو انشاءاللہ اسی طرح سے بے نقاب کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ یہ لوگ اسی طرح بے سکون رہیں گے. عدنان, آپ خود نوجوان ہیں, بلوچستان سے تعلق ہے آپ کا. آخر میں پوچھنا چاہوں گا کہ ایک عام بلوچ کا بھی سمجھ آ رہا ہے کہ یہ بلوچ کلچر نہیں ہے, ایک
किसी की किरदार कशी करना या फिर किसी के ऐसे जो आपने बताया है कि कैसे घटिया गलीज हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं एक ख़वातीन के खिलाफ, ये हमारा कल्चर नहीं है बलूचिस्तान का। आप इस पर क्या कहेंगे, क्या समझाना चाहेंगे देखने वालों को? देखिए, जो बलूचिस्तान का आज का नौजवान है वो बाशऊर है, वो बाहिलम है, वो तमाम चीज़ों को जानता भी है, पहचानता भी है। आज सोशल मीडिया का दौर है, आज सोशल मीडिया के दौर में सच और हक को छुपाया नहीं जा सकता, आज सोशल मीडिया के दौर में सच और हक को दबाया नहीं जा सकता। आज हम यहाँ सोशल मीडिया पर बैठकर अपने बलूचिस्तान के नौजवानों को हक का, सच का, वतन का, फ़ौज का, रियासत का और हुब्बुल वतनी का रास्ता दिखा रहे हैं। आज हम यहाँ बैठकर उनकी पॉजिटिव तरीके में, उनकी हुब्बुल वतनी के ज़रिए से हम लोग एक पॉजिटिव तरबियत कर रहे हैं। आज हम उन्हें बता रहे कि कौन गलत है, कौन सही है। आज बलूचिस्तान के नौजवान को जब हम हक और सच का रास्ता दिखा रहे हैं तो यही BLA के तमाम दहशतगर्द, BLA के तमाम फितनाबाज, फितनतुल हिंदुस्तान की तमाम सियासी प्रॉक्सियाँ, इनके सहूलतकार, इनके हिमायती हमारे खिलाफ गंदी गंदी मुहिम चला रहे हैं, ये गंदे गंदे बातें कर रहे हैं, हमारे खिलाफ हर्जा सराई कर रहे हैं, हमारे खिलाफ बातें कर रहे हैं। लेकिन हमें इनसे फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि आज बलूचिस्तान का नौजवान इनको कहता है कि ये बलूचिस्तान की रिवायात नहीं है। बलूचिस्तान की जो रिवायात है वो हुब्बुल वतनी की, गैरत की, अमन की, तरक्की की हलामात है। बलूचिस्तान से, बलूचिस्तान की रिवायात से, बलूचिस्तान की सकाफत से इन दहशतगर्दों का, इन चंद डॉलरों और चंद टक्कों के हेवज बिकने वाली सस्ती औरतों का कोई ताल्लुक नहीं है। असल में बलूचिस्तान का नौजवान जानता है कि ये बलूचिस्तान की असल दुश्मन है, ये पाकिस्तान की असल दुश्मन है। इसीलिए जब बलूचिस्तान में हमारे स्कूल तामीर होते हैं, हमारे तालीमी इदारे तामीर होते हैं, वहाँ ये लोग धमाके करते हैं। जब हमारा CPEC का एक मंसूबा शुरू होता है, ये लोग वहाँ हमले करते हैं। जब हमारे मदरसे तामीर होते हैं, ये लोग उन्हें मस्मार करने आ जाते हैं। बलूचिस्तान का नौजवान आज जानता है कि ये जो इनकी नाम निहाद इंसानी हकूक़ की तहरीक है, ये असल में हमारे तालीमी इदारों को चलाने की तहरीक है, ये हमें तरक्की से रोकने की तहरीक है, ये हमें अंधेरे में, हमें पसमानदगी में धकेलने की तहरीक है। तो बलूचिस्तान का जो आज नौजवान है वो इनको कुल्लम कुल्ला चैलेंज कर रहा है, आज इनको बेनकाब कर रहा है। बलूचिस्तान का नौजवान आज इनको मुस्तरद कर चुका है। बलूचिस्तान का नौजवान आज सिर्फ और सिर्फ अमन, तरक्की और रियासत और फ़ौज को चुनेगा। बलूचिस्तान का रियासत, बलूचिस्तान की जो हवाम है वो बलूचिस्तान की हुकूमत, रियासत पाकिस्तान के साथ बलूचिस्तान की जो मुहिब वतन बलूच नौजवान है वो इन सब के साथ मिलकर तरक्की के मनाजिल तय करेंगे। क्योंकि मैं समझता हूँ बलूचिस्तान की जो असल रिवायत है, जो असल सकाफत है, जो असल गैरत है, वो यही है कि बलूच नौजवान अपने फ़ौज के साथ, अपने रियासत के साथ अब वक्त आ गया है हुट खड़ा हो और तरक्की के मनाजिल तय करके इन सब को शर्मिंदा निस्तो नाबूद करें इंशाल्लाह। अदनान, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, शुक्रिया वक्त निकाला। जी नाज़रीन, ये आप बलूचिस्तान के बहादुर बेटे अदनान सलीम को सुन रहे थे। उन्होंने बताया कि किस तरीके से बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाने की कोशिश की जा रही है और एक बड़ा मसला है जिसको बड़ा बना के पेश किया जाता है लापता अफराद का, वो असल में दर हकीकत है क्या? असल में वो बंदे लापता दहशतगर्दी के लिए होते हैं और बाद में कहते हैं कि इनको रियासत ने उठाए। सारा ढोंग रचाने की कोशिश करते हैं। इनमें अकल थी, इनमें शऊर था, ये समझ गए कि इसके पीछे क्या है। उम्मीद करते हैं कि बलूचिस्तान में जो थोड़े लोग हैं जो अभी तक नहीं समझ, वो उनको भी जल्द समझ आ जाएगा। इसी उम्मीद के साथ मैं आपकी इजाज़त चाहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया।